بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، محترم ناظرین کرام، ایک صاحب اویس خان، ان کا سوال ہے، السلام علیکم مفتی صاحب، زرام نے میننگ بتائیں مہربانی کر کے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دیکھیے جو نام آپ نے پوچھا ہے زرام، یہ زرام زا کے ساتھ اگر اس کو پڑھتے ہیں، زرم پڑھیں یا زرام پڑھیں، تو زرم سے اگر اس کو مانتے ہیں تو زرم اس کے معنی آتے ہیں ذلیل، رسوا، کنجوس، اور اسی طریقے سے ایسا شخص جس کے کوئی مددگار نہ ہو، اور ایک معنی اس کے آتے ہیں بے چین، جس کو کسی جگہ قرار نہ آتا ہو۔ تو زرم سے ذات سے اگر اس کو مانتے ہیں تو اس کے معنی بالکل بھی نام رکھنے کے اعتبار سے مناسب نہیں ہے۔ البتہ ایک نام آتا ہے ذرام، دعات کے ساتھ میں، ذرام اس کے معنی آتے ہیں آگ کی دہک، شعلہ، لپٹ، آگ زنی اور آگ کا ایندھن وغیرہ، تو یہ اس کے معنی آتے ہیں ذرام کے، دعات کے ساتھ اگر اس کو مانتے ہیں تو ذرام نام رکھنا چاہے رکھ سکتے ہیں، لیکن اس کے بھی کوئی زیادہ بہتر معنی نہیں بنتے۔ اس لیے ذرام یا ذرم یا زارم، یہ اس طریقے کے نام یہ بالکل مناسب نہیں ہے، چونکہ ذرم زا سے اگر آتا ہے تو اس کے معنی ذلیل، رسوا، کنجوس وغیرہ کے آتے ہیں، بالکل بہتر نہیں ہے۔ اس لیے ہمارے لیے بہتر یہ ہے کہ ہم انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کے نام رکھیں، صحابہ رضی اللہ عنہم کے نام رکھیں، جو نیک لوگ گزرے ان کے ناموں پر نام رکھیں تو زیادہ بہتر ہے، اور باعث برکت بھی ہوتا ہے۔ نئے ناموں کی وجہ سے کوئی غلط نام کا انتخاب ہم کو نہیں کرنا چاہیے۔ فقط واللہ اعلم۔